अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं आइडिया बाय नवीद मुराद और सुन रहे हैं दिल की बात दिमाग से वजदान पर। दोस्तों, आप जानते हैं कि हमारी जो ज़िंदगियां हैं एक टाइम लाइन पर सफ़र कर रही हैं और पूरा निज़ाम, मैं जैसे पहले भी मैं ब्लॉग्स में बता चुका हूँ कि पूरा निज़ाम जो है दुनिया का, कायनात का, सब ये एक वक्त की रफ्तार पर चल रहा है और एक सफ़र है जो चंद सालों पर मुहित है, जिसे गुजार कर हमने दुनिया से आखिरकार चले जाना है। हम चाहे जितने मर्जी मशहूर हो जाएं, जितने मर्जी हम पढ़ लिख जाएं, जितने मर्जी हम अमीर हो जाएं, जो भी हम बन जाएं, आखिरकार हमने मिट्टी में मिल जाना है। तो इस बात को मद्देनज़र रखते हुए बहुत से माशरती पहलू हैं जिन पर गाए बगाए हम सियासत के साथ साथ उन पर भी बात करते रहेंगे। तो आज मेरा मौजू ये है कि हम इंसान जो हैं वो हर काम को वक्त पर करने के पाबंद हैं। वो इस तरह से कि जैसे ही हम मादर शिकम से आज़ाद होते हैं और इस दुनिया में एक तरह से तशरीफ़ लाते हैं, औरतें या मर्द, यानी कि जो भी हम, लड़कियां और लड़के, तो उनकी ज़िंदगी का आगाज़ जो होता है वो माँ के दूध से और फिर ग़ज़ाई अज्जा जो हम खाते हैं मुख्तलिफ़ वक्त के साथ साथ, साल, 2 साल, 2.5 साल के बाद हमारे दांत आ जाते हैं और दांत भी एक मिकदार में आते हैं, जो 16 होते हैं, फिर 24 होते हैं, फिर 30-32 होते हैं। तो गाए बगाए जैसे जैसे ज़िंदगी का सफ़र चलता जाता है, हमारी खुराक भी तब्दील होती जाती है और हम सख्त चीज़ें भी हम खाने के काबिल होते जाते हैं। इसी तरह ही हम तालीम के शोबे में जब हम जाते हैं तो हम छोटे से होते हैं, तो आजकल तो खैर 2-2.5 साल के बच्चे को ही आप इस काबिल समझ लेते हैं कि उसे स्कूलिंग शुरू कर देनी चाहिए और फिर वो स्कूलिंग शुरू कर देता है 2.5-3 साल की उम्र में। और फिर छोटी क्लासें जो हमारे ज़माने में तो वो नहीं हुआ करती थी और वो हम क्लासों को 1 क्लास से ही कंसीडर किया करते थे। जब मैं पढ़ा तो मेरे ज़माने में तो पहली क्लास जो थी 1 थी और फिर 2 थी, और मैं उस ज़माने के इंग्लिश मीडियम स्कूल में पढ़ा था जब ये घरों में और कोठियों में और मोहल्लों में स्कूल्स नहीं हुआ करते थे। तो इस तरह से है कि फिर वो तालीम आप शुरू करते हैं, फिर उसमें प्राइमरी है, मैट्रिक है, फिर कॉलेज है, फिर जो भी चीज़ें आप करते जाते हैं, आगे पढ़ते जाते हैं। आप तालीम का एक मकदार मुकम्मल करते हैं जिसमें आपको 20-1 साल लग जाते हैं, 22 साल भी लग जाते हैं, और ज़्यादा अगर आप आला तालीम हासिल कर रहे हैं तो आपको उससे ज़्यादा 20 साल लग जाते हैं। तो इस तरह से हम अपनी ज़िंदगी का एक बड़ा हिस्सा जो है वो सीखने में और तालीम और जो भी आप कह लें हुनरमंदी में हम ज़ाया करते हैं। ज़ाया क्या करते हैं? इस्तेमाल करते हैं। ज़ाया का लफ्ज़ तो अच्छा नहीं है, हम उसको इस्तेमाल करते हैं अपने वक्त को। अब इसके साथ साथ हम जवान भी हो रहे होते हैं और इस पहलू को जो है ना माशरा इस वक्त बहुत नज़रअंदाज किए बैठा है कि अपनी तालीमी काबिलियत, अपनी हुनरमंदी की काबिलियत को बढ़ाने के सिलसिले में वो इस तरफ से आंखें बंद कर लेता है कि हम लड़के या लड़कियां 16-18 साल की उम्र में जिस्मानी तौर पर भी तब्दीलियों का शिकार होते हैं और बहुत सी ऐसी तब्दीलियां हमारे अंदर रूनुमा होती हैं जो हमारे बचपन को हमारी जवानी में धकेल देती हैं। तो उनकी तरफ हमारा जो तवज्जो है वो बिल्कुल नहीं होती और हम उससे लापरवाह कि हमारी वो भी एक ज़रूरत है और जिस्मानी तब्दीली जो है वो हमारी, जैसे हम खुराक की ज़रूरत है, सुबह दोपहर शाम हमें खाना चाहिए, उसके दरमियान में भी चाहिए, तो हम उसका तो बहुत ख्याल रखते हैं। खैर उसका भी बात करेंगे कि उसका भी हम उस तरह से ख्याल नहीं रख रहे कि जिस तरह हमारा जिस्म मांगता है, जो जिस्म की जो ज़रूरत है उसको हम पूरा नहीं करते और उसमें भी बेकायदगियाँ जो हम बरत रहे हैं जिसकी वजह से सेहत के हम दुश्मन बन रहे हैं। लेकिन जो असल मौजू मेरा है उस पर बात हम शुरू करते हैं। वो इस तरह से है कि जी, अब हम अपने असल मौजू की तरफ आते हैं कि हम अपने बच्चों की जो शादियां हैं वो अब वक्त के मुताबिक क्यों नहीं कर सकते। पहले किसी ज़माने में जब हमारे दादा दादी का दौर था तो 14, 15, 16 साल की उम्र में बच्चों की शादियां कर दी जाती थी, चाहे वो कोई काम कर रहे हैं, चाहे वो पढ़ रहे हैं, चाहे जो भी कर रहे हैं। मुआशरती पहलू वो इतना कामयाब था कि उस ज़माने में फिर जो
جو برائیاں تھیں، جو عورتوں اور مردوں کے جو معاملات تھے وہ پوشیدہ ہی رہتے تھے، اور وہ بڑی پاکیزگی کے ساتھ جو وقت گزرتا تھا۔ پھر ہمارا دور آیا، تب بھی جا کر چلو کچھ بہتریاں تھیں کہ 24 سال 22 سال 20 سال کی عمر تک جو ہے نا ہم سوچتے تھے کہ اس کام کو کر دیا جائے، اس فریضے کو ادا کر دیا جائے۔ تو یہ جسمانی ضرورت ہے، اس کو بہت آپ محسوس کریں، اور یہ اخلاقی ضرورت بھی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ اللہ تعالیٰ کا بھی حکم ہے کہ جب آپ کے بچے جوان ہو جائیں، خاص طور پہ لڑکیاں، تو ان کی شادیوں میں دیر نہ کریں، اور ہم اس کی طرف سے آنکھیں بند کر کر بیٹھے ہیں، اور اس کی وجہ سے بہت سارے مسائل جو ہیں معاشرے میں جنم لے چکے ہیں۔ تو کوشش کریں کہ بچوں کو پڑھائیں، سب کچھ کریں، لیکن 20-22 سال کی عمر تک پہنچتے پہنچتے کوشش کریں کہ بچوں کی جو شادیاں ہیں وہ کر دی جائیں، اور اس کے ساتھ ساتھ ان کو ایسی تربیت دی جائے کہ وہ شادی کے بعد بھی اپنے جو پڑھنے کے کام ہیں یا اپنے جو ہنر سیکھنے کے کام ہیں وہ سر انجام دے سکتے ہیں۔ تو یہ ایک معاشرتی پہلو ایسا ہے کہ جسے ہم یکسر ہی نظر انداز کیے بیٹھے ہیں، اور مجھے بڑا دکھ ہوتا ہے دیکھ کر۔ اور ایک اور پہلو ہے کہ آپ یہ غور کریں کہ جو دنیا میں عورتوں کی تعداد ہے وہ مردوں کے مقابلے میں زیادہ ہے، اور اسی لیے وہ کمپٹیشن سا ایک یہ بھی بن گیا کہ کس سے کیا جائے اور کس سے نہ کیا جائے، اور پھر ہم نے اپنے خیالوں میں اور جو ہم نے دماغوں میں جو اپنے خیال بسا لیے ہیں، جو ٹی وی اور آج کل کا میڈیا اور انٹرنیٹ دیکھ کر ہم نے جو خیال بسا لیے ہیں اپنے دماغوں میں، ہم ایک خلائی مخلوق بن گئے ہیں، اور ہم ایسی چیزوں کو جو کہ تصورات میں صرف پیش آتی ہیں، جو کہ ہم صرف خیالات میں لا سکتے ہیں۔ خواب و خیال تو ہر بندہ اپنے اوپر طاری کر سکتا ہے، ہر طرح کا سوچ سکتا ہے، خواب بھی دیکھ سکتا ہے، لیکن یہ کہ اپنے جیسے لوگوں میں آپ کو ہی بہتر رہتا ہے کہ آپ ان میں ہی اپنی رشتہ داریاں کریں، جیسی سوچ، جیسا تعلیمی معیار، جیسا آپ لوگ کا انداز رہائش اور انداز بود و باش جو کچھ بھی آپ کا ہے، اس کے مطابق ہی، اور حیثیت جو ہے اس کے مطابق ہی تقریباً آپ ملتے جلتے میں ہی اگر آپ جاتے ہیں تو بعد میں بھی بہت ساری مشکلات اور پریشانیوں سے آپ بچ سکتے ہیں۔ تو خدا را میں 3 دفعہ یہ بات صرف ان موضوعات پر کہتا ہوں کہ والدین اس بارے میں ضرور غور کریں، اور اس معاشرتی برائی پر قابو پانے میں، جو کہ آج کل میڈیا کی رسائی کے بعد ہمارے بچے اب زیادہ جلدی جوان ہو رہے ہیں۔ آپ میری بات کو سمجھ رہے ہوں گے کہ ان کے ایکسیس میں اب انٹرنیٹ ہے، اور یہ جال جو انٹرنیٹ کا جال ہے اس میں وہ بری طرح سے پھنسے ہوئے ہیں۔ ضرور اس میں معلومات ملتی ہیں، اس میں ہمیں بہت ساری آسانیاں ہیں، بہت ساری چیزیں ہم ایک دوسرے تک باتیں پہنچا سکتے ہیں، جیسے کہ میں آپ سے بات کروں تو یہ ساری چیزیں شامل حال ہیں، لیکن خیال کریں اس بات کا بھی کہ وہ بھی ایک ضرورت ہے، اور جسم کی ضرورت جو ہے جسم نے تو پوری کرنی ہے، پھر وہ ایک ناجائز ذریعہ اختیار کرے یا جائز اختیار کرے، یہ پھر جسم نے تو نہیں دیکھنا کہ جب اس کو بھوک لگنی ہے، جیسے بھوک لگنی ہے تو 1 وقت 2 وقت 3 وقت 4 وقت کتنے وقت کی وہ بھوک برداشت کرے گا، آخر کار وہ کوئی نہ کوئی اس کا سدباب کرے گا۔ تو اس سے پہلے کہ وہ کوئی اپنی طرف سے کوئی برا سدباب کرے، آپ اس کے اس مسئلے کو حل کریں اور بچوں کو جلد سے جلد بیاہیں۔ ہاں، گھر ان کے آباد کرنے کا مطلب یہ ہے کہ جلد سے جلد آپ انہیں بیاہیں گے، ایک مناسب عمر میں ان کی شادیاں ہوں گی، تو اس کے بعد پھر وہ اپنے جو نظام ہے آگے کا، جو ان کی زندگی آگے چلنی ہے، جب 50 سال کی عمر میں پہنچیں گے تو ان کے بچے بھی ان کے ساتھ کھڑے ہوں گے، اور پھر انہیں کی شدید بڑھاپے میں آنے کی عمر سے پہلے پہلے وہ بھی اپنے بچوں کو فرائض کو انجام دیں گے۔ یہ ایک سائیکل ہے جسے ہم اگر پراپر طریقے سے چلاتے ہیں تو ہماری زندگیوں میں آسانیاں رہتی ہیں، لیکن کوشش یہ کریں کہ اس میں شادیاں ان کی بالکل اپنے جیسوں میں کریں تاکہ انہیں کوئی مشکلات پیش نہ آئے۔ ہم اکثر یہ کوشش کرتے ہیں کہ یہاں بہت امیر لوگوں میں جو پیسے کے لحاظ سے امیر ہیں، دوسرے لحاظ سے وہ ہیں یا نہیں، تو وہاں کوشش کرتے ہیں کہ وہاں ان کی شادیاں کر دیں، یا پھر یہ ہے کہ اپنے سے نیچے میں سے ہم لے آتے ہیں، لائن میں سے ہم لے آتے ہیں کہ جی ہمیں پسند آ گیا جی بس جی، تو یہ میچ نہیں ہوتا۔ یہ پرانی باتیں بالکل درست ہیں کہ جو 2 چیزیں جڑتی ہیں تو ان کا تھوڑا سا آپس میں وہ 19-20 18-20 17-20 کا فاصلہ ہو تو وہ آپس میں جڑ جاتی ہیں، لیکن اگر وہ ایک 5 ہو اور ایک 20 ہو تو یہ آپس میں مشکلات پیدا ہوتی ہیں۔
تو سوچ کا بھی خیال رکھیں کہ جو بچوں کی سوچ ہے وہ کسی حد تک ملتی جلتی ہو، ایک جیسی تو کبھی بھی نہیں ہو سکتی، ناممکن ہے۔ اور وہ جو ہم صحیح کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ صحیح کر لیں گے، ہم دوسرے فرد کو اپنے جیسا کر لیں گے، تو یہ بھی کوشش بالکل نہ کریں، اس کو جیسا وہ ہے ویسے ہی رہنے دیں، اور اس کی جو غلطیاں اس کو معاف کریں، اور اپنی غلطیاں جو ہیں ان کو سدھاریں، اور پھر مل جل کر آپ کا گزارا ہوتا ہے۔ تو اس طرح سے پھر زندگی گزرتی ہے۔ تو یہ ایک بڑا حساس موضوع تھا جس پر میں نے اپنے لفظوں کا جو چناؤ ہے، مجھے بڑی دقت پیش آ رہی تھی کہ میں کیسے اپنے لفظوں کو چناؤ کروں، تو میں نے بڑی احتیاط کا دامن ہاتھ میں رکھا ہے۔ تو بس مقصد یہی ہے کہ میری بات اگر چند لوگوں تک بھی پہنچ جاتی ہے جو دیکھتے ہیں یا شیئر کرتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ اس کا مجھے جزائے خیر دے گا۔ آپ سب کے ساتھ پھر بات ہوتی رہے گی۔ آج کے لیے خدا حافظ، بہت شکریہ آپ کا۔